अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम रियासत और आवाम और मैं हूँ मारिया जदू। नाजरीन, बात करेंगे मुल्की सियासत में सिंध हाउस के चर्चे क्यों हो रहे हैं, क्योंकि ऐसी बातें सामने आ रही हैं कि सिंध हाउस में कुछ अरकान की बोली लग रही है, कुछ अरकान को वहाँ पर इकट्ठा किया गया है। तो सिंध हाउस में तहरीक इंसाफ के कितने कारकुनान हैं और उनके कितने अरकान मौजूद हैं, उस पर बात करेंगे और इस हवाले से हुकूमत ने क्या हिकमत अमली तैयार की है उस पर बात करेंगे। और उसके साथ साथ नाज़रीन बात करेंगे कि सियासी माहौल में अचानक से तलखी कम क्यों हो रही है। अगर हम ऑपोजिशन की बात करें या हुकूमत की बात करें, दोनों साइड से इस वक्त जो लबो लहजा है वो बहुत डाउन हो चुका है। ऐसा क्यों हो रहा है उस पर भी बात करेंगे। और शेख रशीद साहब जो कह रहे हैं कि 25 मार्च तक मैदान इमरान खान के हक में हो जाएगा, इतने कॉन्फिडेंट क्यों हैं। और शहबाज शरीफ साहब कौमी हुकूमत से तहरीक इंसाफ को शामिल ना करने की ख्वाहिश का सामने आना, ये किस तरफ इशारा कर रहा है। और उसके साथ साथ नाज़रीन बात करेंगे हम जो चौधरी परवेज इलाही हैं, उन्होंने अचानक से पहले जो महर बुखारी को इंटरव्यू दिया उसमें क्या बातें की और एक ही रात में नेक्स्ट डे किस तरह से उन्होंने अपने बयान से यू टर्न लिया है, उस पर बात करेंगे। ऐसा हुआ क्यों है, अचानक से पहले सख्त बयान दिया और फिर उसके बाद अचानक से उन्होंने अपना बयान तब्दील किया, तो इसकी क्या वजह है, ऐसे क्यों हो सकता है। पहले एक दिन कहा उन्होंने कि इमरान खान साहब के साथ नहीं हैं, हम ऑपोजिशन के साथ हैं, फिर आज एकदम से ताज़ा उनका बयान आया, वो ये कह रहे हैं कि इमरान खान साहब तो ईमानदार है और उनकी नीयत भी अच्छी है। सो ये अचानक से क्यों हुआ है। और उसके साथ साथ जो 23 मार्च को मौलाना फजल रहमान ने या पीडीएम ने जो लॉन्ग मार्च करना था, पीडीएम कह रही थी कि हम डेट नहीं बदलेंगे, लेकिन अब अचानक से डेट बदल गई, ऐसा क्यों हुआ है। क्या मौलाना साहब इस डेट को भी तब्दील कर सकते हैं, इस पे प्रोग्राम में बात करेंगे। मेरे स्टूडियोज में मौजूद है सहाफ़ी दर्जाकार सिद्दीक जान, सहाफ़ी दर्जाकार अदील वड़ाइट। सदीक, प्रोग्राम का आगाज़ मैं आपसे करूंगी। कुछ दिनों से मैं आपसे आगाज़ करी प्रोग्राम का। सबसे पहले बताइएगा, जो तहरीक अदम एतमाद के हवाले से जो बातें हो रही हैं और आज जो वज़ीर आज़म इमरान खान साहब ने कहा है कि इस्लामाबाद में सिंध हाउस में हॉर्स ट्रेडिंग जारी है और वहाँ पे हमारे कुछ अरकान हैं, अगर आप लोगों ने उनको ना रिहा किया तो हम खुद उनको दिन दहाड़े जो है वो तहरीक अदम एतमाद वाले दिन निकाल लेंगे। सो ये क्या वाकई में सिंध हाउस में हॉर्स ट्रेडिंग हो रही है और ज़मीन खरीदे जा रहे हैं। देखें, कल ये अदील वड़ाइच साहब ने सबसे पहले ये खबर दी थी, हमारे प्रोग्राम का ये क्रेडिट है कि प्रोग्राम रियासत और आवाम में सबसे पहले ये इंकशाफ किया था अदील वड़ाइच साहब ने। और ये हम ऐसे नहीं कह रहे, हमारे नाज़रीन कहीं पे भी देख सकते हैं। ये अगर आप मुझे एक बिल्कुल वो अगर आप चलवा दें तो कल के प्रोग्राम में अदील इस हवाले से क्या कह रहे थे कि सिंध हाउस में हॉर्स ट्रेडिंग जारी है, जरा पहले आप ये सुन लीजिए। जो मेरी इतलात हैं कि सिंध हाउस में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो कुछ लोग जो हैं वहाँ पर उनसे राब्ते किए जा रहे हैं, वहाँ पर उनकी ये दावा किया जा रहा है कि उनकी जो सिक्योरिटी है जो हमने इनके लोग तोड़ने हैं, उनको सिक्योरिटी जो सिंध की जो फोर्स होगी, पुलिस फोर्स होगी, वो सिंध हाउस में उनको प्रोटेक्शन जो है वो फराहम करेगी। जी सिद्दीक, जी बिल्कुल, जब कल अदील वड़ाइच साहब ने इंकशाफ किया तो उसके बाद ही जो है वो अदील वड़ाइच साहब से भी राब्ते शुरू हो गए थे कि वड़ाइच साहब ये आपके पास क्या जो है वो कहाँ से इन्फॉर्मेशन है। तो ज़ाहिर है वड़ाइच साहब ने सोर्स तो नहीं बताया कि इनके पास सोर्स क्या है, लेकिन इन्होंने ये कहा कि मैं अपनी खबर पर कायम हूँ, मेरे पास ये इन्फॉर्मेशन है कि आपके लोग सिंध हाउस में। अच्छा, जब मैंने भी बाद में मेरी भी कुछ लोगों से बात हुई तो उन्होंने कहा नहीं सिंध हाउस में कैसे हो सकते हैं, वो तो वहाँ पे तो ये भी हो रहा है, वो भी हो रहा है, फलां भी आ रहा है, फलां भी जा रहा है। लेकिन फिर उसके बाद उन्होंने इस बात की तस्दीक की कि हमने अपने इदारों के ज़रिए चेक करवाया है, मातहत इदारों के ज़रिए, एजेंसीज के ज़रिए, जी बिल्कुल वहाँ पर मौजूद हैं। और जब ये सारा मामला सामने आया और आज इस पर प्राइम मिनिस्टर पाकिस्तान ने जो कहा, पहले वो सुना दीजिए कि इमरान खान साहब ने इस हवाले से जो बात कही है वो क्या है। बिल्कुल, आज वज़ीर आज़म इमरान खान साहब स्वात में जलसाब कर रहे थे, वहाँ पर उन्होंने इंकशाफ किया है कि सिंध हाउस में इस वक्त हॉर्स ट्रेडिंग हो रही है। वज़ीर आज़म इमरान खान साहब क्या कह रहे हैं, नाज़रीन ये भी सुन लीजिए। ये कर क्या रहे हैं, इस्लामाबाद में सिंध हाउस है, सिंध हाउस में नोटों की बोरियां लेके बैठे हुए हैं लोगों के जमीर खरीदने के लिए, हॉर्स ट्रेडिंग करने के लिए, जो ये नवाज शरीफ ने एक दफा छांगा मांगा में शुरू की थी रवायत। नाजरीन, सिंध हाउस में जो अरकान की बोलियां लग रही हैं उस हवाले से वफाकी वज़ीर इत्तलात फवाद चौधरी साहब क्या कह रहे हैं, जरा आप ये भी सुन लीजिए। मैं आपको ये बताऊं कि ये जो इन्होंने खच्चरों, घोड़ों और गधों का एक मीना बाज़ार सिंध हाउस में लगाया है
और जिस तरीके से वहाँ पर बैग जो है वो भर के लाए गए हैं, और कुछ तो सुनते हैं कि कुछ माशाल्लाह फोर्स भी वहाँ से मंगवाई गई है कि जी हम यहाँ पे खच्चर जमा करेंगे और उन खच्चरों की हिफाजत के लिए भी हम लोग लेके आएंगे। सिर्फ यही नहीं नाजरीन, जावेद लतीफ़ साहब ने भी कहा है कि सिंध हाउस में हॉर्स ट्रेडिंग हो रही है। सिद्दीक, सिर्फ हुकूमत नहीं, मुस्लिम लीग नून के अरकान खुद ये मान रहे हैं कि हॉर्स ट्रेडिंग हो रही है। जी बिल्कुल, मेरा ख्याल है ये तो आप चीज़ इस्टेब्लिश हो गई है। कल जो हमारी खबर थी उस पर इमरान खान साहब ने भी बात की, वज़ीर इत्तलात फवाद चौधरी साहब ने भी बात की, और अपोजिशन की जानिब से जावेद लतीफ़ साहब इस बात के एतराफ़ कर रहे हैं। लेकिन मेरा ख्याल है कि मैं इस पर कोई तजिया देने के बजाय बराह रास्त हम अदील वड़ाई साहब से पूछ लेते हैं कि ये तो वड़ाई साहब आपने खबर दी थी कि ये हॉर्स ट्रेडिंग हो रही है और इनके लोग भी वहाँ पर रखे गए हैं हुकूमत के, PTI के, तो ये बताएं कि आज आपकी क्या इन्फॉर्मेशन है कि फिर इन अफराद के हवाले से हुकूमत की क्या हिकमत अमली है, क्या करने जा रहे हैं? देखें, सबसे पहले तो मैं बता दूं, अगरचे मेरे पास नाम मौजूद हैं, लेकिन इस वक्त मैं ये बता देता हूं कि इनका किन किन इलाकों से ताल्लुक़ है। ये जो लोग सिंध हाउस में मौजूद हैं, जिनकी बोलियां लग रही हैं, जिनको आइंदा टिकट देने के वादे किए गए हैं, और जिनको आगे अगले सेटअप अगर कोई बनता है उसमें वजारतें देने के वादे किए गए हैं, इसमें ज़्यादातर लोग सदीक जान साहब जनूबी पंजाब के हैं, और इसमें मुल्तान से MNAs इस वक्त सिंध हाउस में मौजूद हैं, तोनसा से मौजूद हैं, DG खान से मौजूद हैं, मुजफ्फरगढ़ से मौजूद हैं, 3 ख़वातीन जो हैं जो मखसूस नशस्तों पर आई हैं वो हैं, और एक अक़लियती रुकन जो हैं वो मौजूद हैं। उनका ताल्लुक़ जो है वो सिंध से है। तो इस वक्त अब से कुछ देर पहले वहाँ पर डिनर हुआ है, और वहाँ पर अपोजिशन की आला क़यादत मौजूद थी उस डिनर में, और अब इस वक्त मसला ये बना हुआ है कि इन लोगों, क्योंकि ये लोग जो वहाँ पर मौजूद हैं ये खौफजदा हैं, ये लोग खुद कह रहे हैं कि हम बाहर किस तरह निकलें, ये ना हो हमें को उठवा लिया जाए, और उनकी सिक्योरिटी के लिए सिंध से फोर्स मंगवाई गई है जो कि सिंध हाउस में मौजूद है। तो ये अपनी मर्जी से यहाँ पे मौजूद है, इनको लाया गया है जबरदस्ती? जी, ये आ तो गए, ये लोग आ तो गए, और इनके साथ कमिटमेंट्स की गई हैं। अब इन्हें खदशा ये है कि हम हो गए हैं एक्सपोज। इन्होंने हुकूमत के साथ, हुकूमत को भी यकीन दिलाया हुआ था इनमें से कुछ लोगों ने कि जी हम आपके साथ चलेंगे, और यहाँ भी ये कमिटमेंट्स करते फिर रहे थे। इन लोगों की तादाद में आज आपको बता दूं 17 है। ये 17 के करीब लोग हैं जिनको गुज़िश्ता 1-2 रोज में इंगेज किया गया है, और इनके साथ कमिटमेंट्स की गई हैं। और जो इमरान खान साहब ने कहा कि नोटों की बोरियां वहां पर खुल रही हैं, लेकिन जो हमारे पास इतलात हैं कि इनको वजारतें देने के वादे किए गए हैं, इनको अगले टिकट देने के वादे किए गए हैं, और इन लोगों की सिक्योरिटी, इनको कहा गया है कि आपने बाहर नहीं निकलना। अब कुछ खवातीन जो हैं अक़लियती अरकान जो हैं, जिनमें से कुछ का ताल्लुक सिंध से है, तो उनको वहां पर भिजवाने के उसी सिक्योरिटी में इंतजामात किए जा रहे हैं। तो इस वक्त टेंशन बन गई। अब हुकूमत का क्या इसमें लाया अमल है? देखें, हुकूमत को इस वक्त जिस टाइम हुकूमत को इत्तेहादियों की जानिब से ग्रीन सिग्नल प्रॉपर मिल गया, अभी तो किसी इत्तेहादी ने ना अपोजिशन की जानिब जाने का, सवाए GDA ने वाज़े तौर पे कह दिया हम हुकूमत के साथ चलेंगे। बाकी इत्तेहादियों ने अपने पत्ते शो नहीं किए थे, सब जाहिर है अपना अपना पॉलिटिकल गेन के लिए लगे हुए थे। लेकिन ये OIC कॉन्फ्रेंस के बाद, 23 मार्च के बाद भी, यानी 24 या 25 मार्च को इत्तेहादी अपना वाज़े लाहेअमल उसका ऐलान कर देंगे। इत्तेहादी बता देंगे कि उन्होंने हुकूमत के साथ चलना है। जो ही इत्तेहादी हुकूमत के साथ जाने का ऐलान करेंगे, उसके बाद हुकूमत फिर अपने अरकान से भी निमट लेगी। हुकूमत को अपने अरकान की टेंशन इसलिए भी ज़्यादा नहीं है कि ये अरकान हुकूमत समझती है कि जाकर तो दिखाएं ऐवान में। जिस वक्त वहाँ पर लाखों का मजमा होगा तो ये इतना आसान काम नहीं होगा कि ये अरकान वहाँ जाकर वोट डाल सकें, क्योंकि इस वक्त वो अरकान खुद अपने आप को इतने प्रेशर में समझते हैं कि उनके नाम अब बाहर निकलना शुरू हो गए हैं, तो वो किस तरह से उन्हें हुकूमत उठवा सकती है, या जो भी वो इल्ज़ाम लगा रहे हैं। लेकिन हुकूमत ने इनसे निमटने की स्ट्रेटजी जो है वो मुकम्मल कर लिया। देखिए कितना डुअल स्टैंडर्ड है। एक जानिब आप अपने अरकान को लिख रहे हैं, यानी अपोजिशन वाले, पीपल्स पार्टी वाले, कि आपने अगर फ्लोर क्रॉसिंग की
तो आइन के तहत आपके खिलाफ कार्रवाई होगी। 63A का इतलाक आप पर हो जाएगा, आप नायल हो जाएंगे। ये एक गैर आइनी काम है। और दूसरी जानिब वही जमात जो कि सिंध हाउस उनके इंतजामी कंट्रोल में है, वो 17 लोगों को वहां पर अकोमोडेट करके उनको खाने खिला रही हैं, उनसे वादे वईद किए जा रहे हैं और कहा जा रहा है कि आप आइन के इस आर्टिकल की खिलाफ वर्जी करें, हम आपको नवाजेंगे। लेकिन हुकूमत इंतजार कर रही है कि इत्तेहादी अपना वाज़े लाया अमल इसका ऐलान कर दें। उस वाज़े लाया अमल का ऐलान 24 या 25 तारीख को हो जाएगा और उसके बाद सूरत हाल यकसर बदल जाएगी। लेकिन नून लीग हॉर्स ट्रेडिंग के हवाले से सदीक बात क्यों कर रही है? क्योंकि राना सनाउल्लाह साहब ने कहा था कि हम हॉर्स ट्रेडिंग की तरफ नहीं जाएंगे। अगर हमने उनके बंदों को लिया या हमने उनके बंदों ने हमें सपोर्ट किया इस तरीके अदम एतमाद में, तो हमें कहीं ना कहीं उनको एडजस्ट करना पड़ेगा। तो इसमें उनके अपने लोगों का नुकसान होगा जो इस उम्मीद पे पार्टी के साथ बैठे थे। तो ये सिचुएशन फिर मुस्लिम लीग नून के लिए खासकर या ऑपोजिशन के लिए बहुत डिफिकल्ट नहीं हो जाएगी? देखें, एक तो मैं आपको ये बताऊं कि ये जो कहा जा रहा था ना कि पहले माहौल क्या बनाया गया, यहाँ पर क्या बयानिया बनाया गया। बयानिया ये बनाया गया कि इमरान खान की पॉलिसीज की वजह से अवाम बहुत तंग है, महंगाई की वजह से अवाम बहुत ख्वार हैं, अवाम बहुत मुश्किल में, और अवाम मुश्किल में हैं, इसमें कोई दूसरी राय नहीं है। प्राइम मिनिस्टर पाकिस्तान इमरान खान साहब खुद ये इतराफ़ कर रहे हैं कि भाई महंगाई है, इंटरनेशनल फैक्टर्स हैं, लेकिन मैंने ये रिलीफ पैकेज दिया, मुश्किल था, ये सारी वो चीज़ें भी गिनवा रहे हैं। इनको ये बयानिया एक बनाया गया कि लोग बहुत तंग हैं इमरान खान की पॉलिसीज की वजह से। इनको ये है कि अगले इलेक्शन में हम नहीं जा पाएंगे, इमरान खान की पॉपुलैरिटी बिल्कुल कम हो गई है, इनको वोट नहीं पड़ेगा, इसलिए लोग डिस्टेंस कर रहे हैं और इत्तेहादी भी खुद को डिस्टेंस कर रहे हैं। एक चीज़ तो कल परवेज इलाही साहब के इंटरव्यू से क्लियर हो गई कि उनको मसला महंगाई से नहीं है, उनको मसला बैड गवर्नेंस से नहीं है। उन्होंने वाज़ेह तौर पर दो टोक कहा कि हमें वजारत आला चाहिए, जो वजारत आला हमें देगा हम उसके साथ जाएंगे। तो ये तो एक तो वाज़ेह हो गया कि ये बयानिया गलत था कि महंगाई की वजह से इत्तेहादी छोड़ना चाहते हैं या उनके अपने लोग छोड़ना चाहते हैं। दूसरी बात यह है कि ये जो कहा जा रहा था कि पॉपुलैरिटी कम हो गई है, तो ये जलसे हुए हैं, इन्होंने तो बड़े बड़े लोगों को चकरा के रख दिया है और हिला के रख दिया है और सोच विचार पर जो है वो मजबूर कर दिया है कि ये अचानक क्या हुआ है कि 2 हफ्ते में इमरान खान का बयानिया जो है वो आग की तरह जो है वो फैल गया है और बड़ी तादाद में लोग निकल के आ गए हैं। अच्छा, अब ये जो आपने कहा, लेकिन आपको लगता है कि इस जलसे जुलूस का तहरीक अदम एतमाद पर कोई इम्पैक्ट पड़ेगा? बहुत इम्पैक्ट पड़ा है, इसने सारी सूरत हाल बदल दी है। इत्तेहादियों के ऊपर इसने बहुत जो है वो दबाव डाला है, अपने लोगों के ऊपर दबाव डाला है और अब इतनी बड़ी तादाद में नहीं हो पाएगा। मैं आगे एक चीज़ देख रहा हूँ, हुकूमत क्या करेगी? हुकूमत ताकत का इस्तेमाल करेगी, इन लोगों को उठाएगी वहां से, क्योंकि हुकूमत क्या कहेगी? हुकूमत कहेगी इनको यरगमाल बनाए हुए जबरदस्ती। अच्छा, अब अगर वो अरकान असेंबली खुद आके ओपनली कह देंगे कि नहीं हमें यरगमाल नहीं बनाया हुआ, हम तो खुद इनके साथ आए हैं, तो उनका वो बयान तो फिर इस्तेमाल हो सकता है उनके खिलाफ कि वो खुद ये कह रहे हैं कि हम हुकूमत के साथ नहीं है, हम इनके साथ जा रहे हैं। तो डिफेक्शन क्लॉज और वो सारे मामला हैं, तो चीजें आगे उनको सदीक साहब मैं ये भी बता दूं कि इन लोगों को लालच देते हुए ये भी बताया गया था कि इत्तेहादियों ने तो हमारे साथ मिल जाना है और हुकूमत तो गिर जानी है, तो आप जो है फायदा उठाएं। जिस टाइम इत्तेहादी ऐलान कर देंगे हुकूमत के साथ, तो इनमें से बहुत से लोग जो हैं वो यू टर्न लेंगे, क्योंकि इनको जो ख्वाब दिखाए गए हैं, उनको ये ख्वाब दिखाए गए हैं कि हुकूमत तो गिर जानी है क्योंकि इत्तेहादी हमारे साथ आ रहे हैं। इत्तेहादियों ने अभी लाया अमल का ऐलान नहीं किया सिवाय GDA के, और ये सूरत हाल 24 और 25 तारीख को सदीक जान साहब मैं आपको बता रहा हूँ कि तब्दील हो जाएगी। देखिए, मैं ये समझता हूँ कि चीज़ें ना अभी भी काफ़ी हद तक क्लियर हो गई कि मिसाल के तौर पे अभी जो मुजीबुर रहमान शामी साहब के साथ गुफ्तगू कर रहे थे परवेज इलाही साहब, क्या कह रहे थे? उनसे सवाल हुआ कि आपको वजारत आला मिल रही है, उन्होंने कहा ये अल्लाह के काम में, हम दीनी लोग हैं, अल्लाह देगा तो ठीक है, मांगेंगे किसी से नहीं। कल रात को वो कह रहे थे कि इमरान खान साहब ने हमें ऑफर ही नहीं की, दिए ऑफर, इमरान खान साहब हमारे घर है, हमें कोई ऑफर नहीं दी। फिर वो कहते हैं कि अभी उनका ये अल्फाज है, अभी उनके ये अल्फाज हैं कि हम न्यूट्रल नहीं है, हम अपने फैसले पर कायम है कि हम हुकूमत के तहत ही हैं, हमने मुख्तलिफ फैसला तो किया भी नहीं है। यहां तक कि परवेज इलाही साहब ने उस्मान बुज़दार साहब के खिलाफ बात करने से इनकार कर दिया, उस्मान बुज़दार के खिलाफ कोई बात नहीं की, और वो इस्लामाबाद से लाहौर पहुंच चुके हैं। और उनके अब, और मैं आपको एक और चीज़ बताऊं कि इत्तेहादियों में फूट पड़ चुकी है। बाप की जानिब से कुछ अरकान ने सख्त बयान दिए हैं कि चौधरी परवेज इलाही कौन होते हैं हमारे फैसले करने वाले, हमारी अपनी पार्टी है, हम इंडिपेंडेंट लोग हैं, अब चौधरी परवेज इलाही हमारे बैठ के फैसले करेंगे। तो परवेज इलाही साहब का आज का जो इंटरव्यू था उसमें और कल वाले इंटरव्यू में जमीन आसमान का फर्क था। आज उनका लहजा बड़ा कल वाले इंटरव्यू का क्या मकसद आप समझते हैं, उस टाइम पर, इतने क्रिटिकल टाइम पर इस तरह का हार्ड इंटरव्यू देना? देखें, वो शायद उन्होंने हालात को समझा नहीं है, उनका अंदाज़ा नहीं था, और फिर दरमियान में एक रात पड़ गई है, और ये जो रात होती है ये बहुत इंपॉर्टेंट होती है। रात की पिछले पहर की इबादत आपको अल्लाह के भी करीब कर देती है, और आपको ये इंटरव्यू के बाद इबादत करने गए थे? देखिए, मैं वैसे बता रहा हूँ कि रात की इंपॉर्टेंस आपको बता रहा हूँ ना। कहते हैं कि आपने अल्लाह के करीब होना है तो रात के पिछले पहर आप अल्लाह के करीब हो सकते हैं, तो रात बहुत इंपॉर्टेंट है। लेकिन सदीक साहब मैं एक बात बताऊं कि चौधरी परवेज इलाही का, चौधरी खानदान का, जाहिर है बेशक 5
نشستوں کے ان کو تانے ملتے ہیں، لیکن ان کا اپنا سیاسی امپیکٹ انہوں نے ثابت کیا ہے. اس کا نتیجہ، اس کا پرسیپشن کیا ہے، یہ ایک علیحدہ بحث ہے. آپ یہ جو کہہ رہے ہیں کہ اتحادیوں میں پھوٹ پڑ گئی، دیکھیں چودھری پرویز الہی کا جانا، اگر وہ اپوزیشن کی جانب جاتے ہیں تو یہ دیگر اتحادیوں کے لیے بھی بہت بڑا دھچکا ہے کہ وہ انہوں نے اگر دوسری لائن لینی ہے تو وہ اس وقت اتحادیوں کی نگاہیں بھی کاف لیگ پر ہیں، اور ایم کیو ایم نے بھی نہیں کو دیکھ کے فیصلہ کرنا ہے. صدیق جان صاحب جی آپ درست کہہ رہے ہیں، لیکن اب جو آج کا ان کا انٹرویو تھا وہ جب بھی کوئی سنے گا دیکھے گا تو اگر اس کی نظر جو ہے وہ ایوریج جو ایک دیکھنے کی صلاحیت ہوتی ہے وہ کسی کے اندر موجود ہے اور ایوریج آئی کیو لیول اس کا موجود ہے تو اس کو پتہ چل جائے گا کہ چودھری صاحب کا فیصلہ کس طرح ہے. بہت زیادہ ارریلیونٹ ہو چکی تھی قاف لیگ. یہ انٹرویو کے بعد بہت زیادہ ریلیونٹ نہیں لگ رہی آپ کو؟ نہیں ریلیونٹ تو وہ پچھلے 1.5 ماہ سے تھے، یہ تو نہیں کہہ سکتے. بیچ میں جب قاف لیگ نے خود ملاقاتیں شروع کر دی تھی، پہلے سب ان سے ملاقاتیں کر رہے تھے، وہ جب انہوں نے ایک بار انکار کر دیا اپوزیشن کو اور پھر یہ ارریلیونٹ ہو گئے، پھر خود شجاعت صاحب گئے اور یہ ساری چیزیں ہوئی تو پھر گروپ ایکٹیو ہو چکا ہے. ہاں، اور اس میں پھر حکومت نے جب یہ کہا نا کہ 63A جو ہے وہ ہم لگائیں گے، اور کیونکہ اپوزیشن نے تو خرید لیے ہوئے تھے ان کے بندے، کچھ خرید لیے، کچھ کو ٹکٹیں اور وہ سارے معاملات آفر کیے، تو جب ان کو یہ نظر آیا کہ حکومتی لوگ تو ووٹ ہی نہیں ڈال سکیں گے، پھر اتحادیوں کی امپورٹنس ہوئی اور پھر وہ بھاگ کے گئے اتحادیوں کے پاس کہ آپ ہمارے ساتھ ہیں. تو ایم کیو ایم کہاں اس وقت کھڑی ہے عدیل، اور ایم کیو ایم کا کیا سٹیٹس ہے، ان کی کیا پلاننگ ہے؟ دیکھیں ایم کیو ایم کو اس میں کوئی شک نہیں ہے، پاکستان پیپلز پارٹی کے پاس ایم کیو ایم کو دینے کے لیے بہت کچھ ہے سندھ میں، اور ان کے مطالبات کافی حد تک مانے بھی گئے ہیں، لیکن ایم کیو ایم تنہا وہاں جاتی ہے تو ایم کیو ایم کو بھی پتہ ہے کہ اس طرح حکومت نہیں گرتی. کم از کم 2 اتحادیوں کے جانے سے حکومت کو مشکلات کا سامنا کرنا پڑتا ہے، تو ایسے میں کوئی اتحادی تنہا فیصلہ کرے گا تو وہ نہیں ہوگا. اور حکومت بھی ایک میں بڑی امپورٹنٹ بات آپ کو بتاؤں کہ عمران خان صاحب نے اتحادیوں سے اور اپنے جتنے بھی ارکان سے ملاقاتیں کی ہیں، اپنے جتنے بھی ارکان سے ملاقاتیں کی ہیں، کسی بھی ملاقات میں انہوں نے تحریک عدم اعتماد پر مدد نہیں مانگی، اور انہوں نے یہ گریس دکھائی. انہوں نے یہ نہیں کہا کہ مسلط کے تحت بتائیں جی کیا چاہیے آپ کو، کسی کو بھی آفر نہیں کی عمران خان نے. اور یہ تو بات سامنے بھی آئی نا جب ایم کیو ایم سے ملاقات ہوئی کہ انہوں نے تو آ کے یہاں بات ہی نہیں کی، اور لوگ اس پہ بھی حیران ہیں جب یہ عمران خان ملنے جاتے ہیں کہ یہ تو تحریک عدم اعتماد پہ بات ہی نہیں کرتے، یہ تو کوئی آفر ہی نہیں دے رہے، یہ تو پوچھتے ہی نہیں آپ کو کیا چاہیے، وہ صرف سچویشن بتاتے ہیں کہ دیکھیں جی اس وقت سب اکٹھے ہو گئے ہیں، اور وہ ان پر چھوڑ رہے ہیں کہ آپ نے کس جانب کھڑا ہونا ہے. عمران خان اس وقت اس معاملے میں جو ہماری سیاسی روایات ہیں ان سے ہٹ کے جو یہاں ریت چلی آ رہی ہے کہ اپنے آپ کو بچانے کے لیے آپ کسی بھی قسم کی آفر کرنے کے لیے تیار ہو جاتے ہیں، اپنے وسائل استعمال کرنا شروع کر دیتے ہیں. عمران خان نے کسی بھی اتحادی سے اس معاملے پہ بات تک نہیں کی. ٹھیک ہے، اور اسی کے اوپر ناظرین ہم یہیں سے بریک کے بعد بھی کنٹینیو کریں گے کہ جہاں پر ادی اس وقت ڈیسائیڈ کر رہے ہیں کون سائیڈ لینی ہے، لیکن وہیں پر اپوزیشن جو لانگ مارچ کرنے جا رہی تھی 23 مارچ کو، سو بار بار پروگرامز میں اور ہر کوئی یہی کہہ رہا تھا کہ اس کو پوسٹ پون کر دینا چاہیے کیونکہ 23 مارچ پاکستان کے لیے بہت امپورٹنٹ ڈے ہے. سو اس حوالے سے اب فائنلی پی ڈی ایم نے اپنی ڈیٹ تبدیل کر 25 مارچ اس وقت نئی لانگ مارچ کی ڈیٹ آ چکی ہے. لیکن یہاں پر کچھ ذرائع سے ایسی خبریں بھی سامنے آ رہی ہیں کہ مے بی مولانا فضل الرحمان اس لانگ مارچ کو ہی کینسل کر دیں گے. سو بریک کے بعد سے بات کریں گے، ساتھ رہیے گا. ویلکم بیک ناظرین ہم بات کر رہے ہیں تحریک عدم اعتماد کے حوالے سے، لیکن اس چنک میں ناظرین ہم بات کریں گے جو سیاسی اس وقت تلخیاں ہیں وہ کیسے کم ہو چکی ہیں، کیونکہ ہم کچھ دن پہلے دیکھ رہے تھے وزیر اعظم عمران خان صاحب کافی اگریسو نظر آ رہے تھے، کافی اگریسو بیانات ان کے سامنے آ رہے تھے. اگر اپوزیشن کی بات کریں تو اپوزیشن کافی اگریسو تھی، ان کی طرف سے کافی سخت بیانات آ رہے تھے. تو عدیل یہ اچانک سے سیاسی ماحول میں تلخی کم کیوں ہوئی ہے؟ کیا ہر کسی کو کوئی نہ کوئی سگنل مل چکا ہے کہ what they are up to and ان کو اب آئیڈیا ہو چکا ہے؟ دیکھیں جس نہج پہ معاملات جا رہے تھے اور جس تصادم کی جانب خدا نخواستہ کوئی ایسا تصادم ہوتا، صورتحال جاری تھی، ملک اس کا متحمل نہیں ہو سکتا. آپ اس وقت خطے میں اہم کردار ادا کر رہے ہیں، آپ ایک دنیا کا بڑا فورم جو ہے اس کا اجلاس ہوسٹ کرنے جا رہے ہیں، اسلامی دنیا اکٹھے ہونے جا رہی ہے، اور یہاں پر کیا سلسلہ شروع ہو گیا تھا اور تاریخیں بھی وہی دے دی گئیں. تو اس معاملے پر تو اب کل جو اہم اجلاس ہوا اس میں بھی یہی کہا گیا کہ امن و امان اور ملکی جو سلامتی کے جو معاملات ہیں اس میں تو کوئی کمپرومائز ہو ہی نہیں سکتا. اور
کل ہم نے آپ کو بتا دیا تھا کہ اس بات کا امکان ہے کہ مولانا فضل الرحمان جو ہیں وہ تاریخ تبدیل کر سکتے ہیں، اور انہوں نے وہ تاریخ جو ہے وہ تبدیل کر دی۔ چلوا بھی دیں بڑا سب نے۔ جی مولانا فضل الرحمان کہہ رہے ہیں کہ ہم نے 23 مارچ کی جو لانگ مارچ کی ڈیٹ تھی وہ چینج کر کے 25 مارچ کر دی ہے۔ سو اسی حوالے سے ہم نے اپنے پروگرام میں کیا بات کی تھی، عدیل اس حوالے سے کیا بات کر رہے تھے، ناظرین ذرا یہ سنیے۔ یقیناً اس پر بھی تشویش کا اظہار کیا گیا ہوگا جو مولانا کی جانب سے کال دی گئی ہے، لیکن ظاہر ہے یہ چیزیں اناؤنس تو نہیں ہوئی۔ سیکیورٹی کے حوالے سے اس پہ ہدایت کی گئی ہے کہ 23 مارچ اور OIC جو وزرائے خارجہ اجلاس کی جو سیکیورٹی ہے اس کو بھرپور طریقے سے یقینی بنانے کی ہدایت کی گئی ہے۔ آپ کو لگتا ہے کہیں نہ کہیں اپوزیشن کا جو لانگ مارچ ہے وہ نہیں پاسبل ہو سکے گا؟ مجھے ایسا لگتا ہے کہ اپوزیشن کو اپنا لانگ مارچ جو ہے 23 کی تاریخ تبدیل کرنی پڑے گی، 23 کی ڈیٹ تبدیل کرنی پڑے گی، 25 کر دی گئی ہے، لیکن آپ کو لگتا ہے یہ سٹل مولانا فضل الرحمانی لانگ مارچ کریں گے؟ دیکھیں انہوں نے لانگ مارچ کی تاریخ تو دی ہوئی تھی پاکستان تحریک انصاف سے پہلے کی، اور PTI نے تو بھی ریسنٹلی یہ کہا کہ 27 تاریخ کو انہوں نے دی، تو اب مولانا کو لانگ مارچ تو اپنا لانا پڑے گا، اور لوگ پہنچیں گے 25 کو، اور یہ زیادہ نہیں چلے گا یہ لانگ مارچ جو ہے اپنے جو قائدین کے خطاب اور ایک جو مومنٹم بنانے کے بعد جو یہ لوگ کہہ رہے ہیں نا کہ یہ سٹے کریں گے، جس طرح مولانا کہہ رہے ہیں کہ یہ رکیں گے 2-3 دن رکیں گے، اور پھر پاکستان تحریک انصاف کا جب ان کا یہاں پر پاور شو ہو رہا ہوگا اور اس کے بعد تحریک عدم اعتماد تک، ایسا نہیں ہوگا کیونکہ ایسا افورڈ بھی نہیں کیا جا سکتا اس وقت کی جو صورتحال ہے۔ تو چیزیں البتہ ڈیفیوز ہونا شروع ہو گئی ہیں۔ اب وزیر اعظم عمران خان کے لہجے میں نرمی آج کے جلسے میں بھی اور 1-2 روز قبل بھی، گزشتہ روز بھی، اس سے قبل بھی، وزیر اعظم عمران خان اب اس طرح سے نام لے کر جس طرح ہمارے جو اپوزیشن کے قائدین ہیں ان سے متعلق اس طرح سے اب بات نہیں کر رہے، اگرچہ ان کو تنقید کا نشانہ تو بنا رہے ہیں، یہ تو سیاست میں اتنا اس حد تک تو ہوتا ہے، لیکن جس طرح وہ مولانا فضل الرحمان کے بارے میں، آصف زرداری کے بارے میں، میاں نواز شریف کے بارے میں کہہ رہے تھے، اس سے تلخی بڑھ رہی تھی، اور یہ ایک پیغام ہی ہوتا ہے، اور وہ پیغام جو ہے وہ ملک کے لیے پیغام ہے، ریاست کے لیے پیغام ہے، اور سب کو اس میں اپنی ذمہ داری جو ہے وہ نبھانی چاہیے۔ مولانا فضل الرحمان صاحب کا یہ فیصلہ بہتر ہے، تو صدیق آپ کیا سمجھتے ہیں؟ یہ تمام جو ابھی مولانا فضل الرحمان نے ڈیٹ ایکسٹینڈ کی ہے، تو آپ کو نہیں لگتا کہ حکومت کو بھی اس جلسے کو ختم کر دینا چاہیے؟ کیونکہ جب حکومت اس وقت سیٹسفائیڈ ہے، ان کے نمبرز پورے ہیں، ان کو پتہ ہے کہ اتحادی ان کے ساتھ ہیں، تو یہ پاور شو کس کے لیے ہے؟ کیونکہ پہلے تو یہ کہتے ہیں کہ ہم دکھائیں گے اپنی پاور، سو اب یہ کس لیے ہے؟ دیکھیں ابھی میرا تو نہیں خیال کہ یہ کینسل کریں گے، اتنا آسان نہیں ہے، کیونکہ یہ جو عمران خان صاحب کے جلسے مختلف ہو رہے ہیں، جو آج سوات میں بھی ہوا، تو ان کا ایک تسلسل رہے گا، اور 27 جو ہے وہ آخری جلسہ ہوگا، جو کہ تحریک انصاف کا ٹارگٹ یہ ہے کہ یہ تحریک انصاف کے جو پچھلے جتنے بھی جلسے ہوتے رہے ہیں ان کا سب سے بڑا جلسہ، اور اس کے اوپر خاصی وہ محنت کر رہے ہیں، بہت کوششیں کر رہے ہیں، ہر ڈسٹرکٹ میں MNAs MPs یا ٹکٹ ہولڈر جو ہیں ان کو ٹاسک دے دیے گئے اور پوری کوشش کر رہے ہیں، لیکن میرا خیال ہے کہ اس موقع کے اوپر تمام اداروں کو اپنا کردار ادا کرنا چاہیے۔ اب دیکھیں نا کہ اگر یہ بات، بلکہ اب تو اعتراف بھی آ گیا اپوزیشن کی جانب سے یہ میاں جاوید لطیف کا، تو اب میرا خیال ہے الیکشن کمیشن آف پاکستان کو جاگنا چاہیے، الیکشن کمیشن آف پاکستان کو ایکشن لینا چاہیے، ان کو کارروائی کرنی چاہیے۔ دیکھیں ایک بندہ ٹی وی پہ بیٹھ کے یہ اعتراف کر رہا ہے کہ ہاں ہم ہارس ٹریڈنگ کر رہے ہیں، ہم ضمیر خرید رہے ہیں، ہم پیسہ چلا رہے ہیں، اور الیکشن کمیشن کی جانب سے کوئی کارروائی نہیں ہو رہی، اور پھر تحریک انصاف کا پھر یہ شکوہ تو بجائے کہ ان کے دیکھیں اب وہاں پہ کیا ہوا، گیلانی صاحب کے بیٹے کی جو ویڈیو سامنے آئی اس میں PTI والوں نے ایک طرح کا سٹنگ آپریشن کیا، خود ہی ویڈیوز بنائی، تو اب وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ آپ نے ویڈیوز کیوں بنائی ہیں، ویڈیو کا اینگل ٹھیک نہیں ہے، اس اینگل سے کیوں بنائی ہے، اس اینگل سے کیوں نہیں ہے، یہ نظر آ رہا ہے وہ نظر کیوں نہیں آ رہا۔ تو میرا خیال ہے کہ الیکشن کمیشن آف پاکستان جو ہے اس کو بھی، کیونکہ ادارے انڈیپینڈنٹ ہونے چاہیے، غیر جانبدار ہونے چاہیے، ادارے جو ہیں وہ ان کا یہ تاثر نہیں ملنا چاہیے کہ ان کا کسی طرف جھکاؤ ہے، تو یہاں پہ تو نظر آ رہا ہے کہ ایک واضح ہارس ٹریڈنگ ہو رہی ہے، اور وہ دیکھ رہے ہیں آپ کے اس کے اوپر کوئی ایکشن نہیں ہو رہا، تو تمام ادارے اگر اپنا کردار ادا کریں تو یہ تلخیاں نہیں بڑھیں گی۔ اب تلخیاں کیوں بڑھتی ہیں؟ تلخیاں اس لیے بڑھتی ہیں گو کہ تلخیاں کم ہو رہی ہیں، اور اس کی درست بات ہے کہ ایک اور کمانڈر کانفرنس کی پریس ریلیز آنے کے بعد سب کو میسج مل گیا کہ پاکستان کے لیے ہیں، یہ ریاست پاکستان کے لیے 2 ایونٹس ہیں، چاہے وہ OIC کانفرنس ہو یا 23 مارچ کی پریڈ ہو، تو کسی کی طرف سے چالاکی نہیں چلے گی، کسی کی طرف سے بدماشی نہیں چلے گی، کسی کی طرف سے تصادم کی کوشش نہیں چلے گی، تو اس لیے انہوں نے یہ تاریخ آگے لے گئے ہیں، اور میرا خیال ہے کہ یہ اگلا جو معاملہ ہے وہ بھی سیٹل ہو جائے گا۔ وہ ایسے ہوگا کہ ڈی چوک پہ اگر یہ کر رہے ہیں،
ان کو کوئی اور جگہ دے دی جائے گی اپوزیشن کو, وہ وہاں پہ کر لیں گے. اور ساتھ ہی میں ایک اور چیز آپ کو بتا دوں کہ پی ٹی آئی کا بھی مجھے یہ لگ رہا ہے کہ پی ٹی آئی کیا کرے گی کہ 27 کو ہی جلسہ کر کے اور 27 کو ہی وہ شاید گھروں کو چلے جائیں. اور شاید بھی یہی تھا کہ ایک دن کا ہی کرنا ہے. لیکن میرا کوشچن یہ تھا کہ آپ کیا سمجھتے ہیں کہ پی ٹی آئی کو بھی اپنا یہ جلسہ پوسٹ پون کر دینا چاہیے؟ دیکھیں میرا خیال ہے کہ اب وہ نہیں کریں گے, میں بھی نہیں سمجھتا کہ کرنا چاہیے. ٹھیک ہے, ایک جو ہے وہ یہ تو رائٹ ہے, جلسہ کرنا اس میں کوئی غلط بات نہیں ہے. ہاں تصادم کی طرف نہیں ہونا چاہیے. پھر آپ مولانا فضل الرحمان جلسہ کر رہے ہیں وہ بھی ان کا بھی رائٹ ہے. میں تو صرف یہ کہہ رہا ہوں کہ ان کو الگ جگہ مل جائے, ان کو الگ جگہ مل جائے, بات ختم ہو جائے. ٹھیک ہے. سو او آئی سی کا جو اجلاس ہونے جا رہا ہے دل, اس کا کیا امپیکٹ ہوگا؟ کیونکہ وہ بھی ابھی آگے کمنگ ڈیز میں وہ ایک ایونٹ بھی ہو رہا ہے, وہ اٹس امپورٹنٹ فار پاکستان ایز ویل. سو اس کا کیا امپیکٹ حکومت پہ پڑے گا؟ دیکھیں اس وقت جو ہمارے دوست ممالک ہیں وہ اس وقت وہ بھی اپنی ان کوششوں میں ہیں کہ پاکستان میں عدم استحکام سیاسی طور پر نہ ہو. خاص طور پر ہمارے جو ہمسایہ ممالک ہیں, جو ہمارے ہمسایہ دوست ملک ہے ہمارا, وہ بھی یہ کوشش کر رہا ہے کہ عدم استحکام یہاں پر نہ آئے, چونکہ ان کا بڑا وہ سٹیکس ہیں سی پیک کی صورت میں, بڑی شراکت داری ہے. اسی طرح ہمارے جو اسلامی دوست ممالک ہیں, برادر ممالک ہیں, ان کی بھی یہ کوشش اور خواہش ضرور ہے. اگرچہ وہ ہمارے پولیٹیکل سسٹم میں اس طرح سے مداخلت نہ کرتے ہیں, نہ کر سکتے ہیں, لیکن یہ جو او آئی سی کے اجلاس کے موقع پر جو ان کی پریزنس ہوگی تو اس بات کے امکان کو رد نہیں کیا جا سکتا کہ ان میں سے کچھ دوست ممالک کے وزرائے خارجہ جو ہیں وہ یہ پیغام دیں کہ اس معاملے کو خوش اسلوبی سے طے کیا جائے, معاملات تصادم کی جانب نہ لے کے جائے جائیں. تو ایسی چیزیں بھی سائیڈ لائنز پر اس کانفرنس کے آ سکتی ہیں. جہاں تک معاملہ ہے, صدیق جان صاحب نے بات کی الیکشن کمیشن آف پاکستان والی, یہ جو ہارس ٹریڈنگ کا معاملہ ہے, اس پہ وزیر اعظم صاحب نے بھی بات کی, اس پہ فواد صاحب بھی بات کر رہے ہیں. لیکن اس میں یہ آپ کو بتاؤں کہ میرے خیال میں یہ الیکشن کمیشن آف پاکستان کی ڈومین میں آتا ہی نہیں ہے. اس کی وجہ یہ ہے, الیکشن کمیشن آف پاکستان ان معاملات میں جو ہارس ٹریڈنگ یا ووٹ خریدے جانے کا جو معاملہ ہے اس میں کر سکتے ہیں جو الیکشن ان کے زیر انتظام جو ہے وہ کنڈکٹ ہوتا ہے. یہ معاملہ آتا ہے سپیکر کے سارے کنٹرول میں. سپیکر جو ہیں کسٹوڈین ہیں ہاؤس کے, اور سپیکر کے پاس آئینی پاورز ہیں. سپیکر نے ہی اس میں اہم کردار ادا کرنا ہے. اگر اس ہارس ٹریڈنگ کو روکنا ہے اور اس پہ کوئی اقدامات کرنے ہیں تو وہ سپیکر کی پاورز ہیں. سپیکر ہی اس وقت الیکشن کمیشن ہیں اس معاملے میں. اور سپیکر کی پاورز ایگزیکٹلی کیا ہیں عدیل؟ سوری ٹو کٹ یو آف, بریک کا ٹائم ہے, بریک کے وجہ سے کون ناظرین ساتھ رہے گا. ویلکم بیک ناظرین. عدیل, ایک تو وہیں سے ڈسکشن کنٹینیو کرتے ہیں. آپ نے کہا تھا کہ اسپیکر کے اختیارات کیا کیا ہیں, ایک تو وہ بتائیے گا, پلس شہباز شریف صاحب بات کریں قومی حکومت کی, لیکن ساتھ یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ اس میں تحریک انصاف نہیں ہوگی. تو یہ کس قسم کا جوک ہے؟ دیکھیں جو اسپیکر کے اختیارات والا معاملہ ہے نا, یہی وہ طرف کا پتہ ہے جو پاکستان تحریک انصاف کے پاس ہے. اسپیکر کی پاورز کی صورت میں ہارس ٹریڈنگ اگر اسپیکر روکنے کے لیے کوئی اقدامات کرتے ہیں نا, اگرچہ اپوزیشن یہ کہہ رہی ہے کہ جی 63A کا اطلاق پہلے نہیں ہو سکتا, لیکن یہ ایسی تشریح طلب چیزیں ہیں کہ جب سے 18ویں ترمیم بنی ہے اس کے بعد سے ایسی کوئی صورتحال بنی نہیں تھی کہ جس میں اس نوعیت کی ڈیبیٹ شروع ہو جائے کہ اسپیکر پہلے اطلاق کر سکتے ہیں یا نہیں کر سکتے, کیونکہ الیکشن کمیشن کا اس سے لینا دینا کوئی نہیں ہے. اب ہو تو بہت زیادہ غیر اخلاقی اور غیر آئینی کام ہو رہا ہے نا. اب یہ جماعتیں اپنے فائدے کے لیے اس کو جائز قرار دے رہی ہیں, لیکن آئین میں انہوں نے لکھا تھا 18ویں ترمیم میں 2010 میں کہ یہ ایک غیر آئینی کام ہے, اس کے کانسیکوینسز نااہلی ہے. یہ انہوں نے لکھا تھا, پی ایم ایل این نے لکھا تھا, پاکستان پیپلز پارٹی نے لکھا تھا. اب یہ اسپیکر نے جو طرف کا پتہ رکھا ہے, روز کبھی کسی کا بیان آ جاتا ہے, آج شیخ رشید صاحب کا بیان ایک مرتبہ پھر آیا ہے. اگر اس دن اسپیکر کوئی رولنگ دے دیتے ہیں, وہ یہ کہہ دیں کہ یہ ووٹ نہیں ڈال سکتے, تو یہ جائیں عدالتوں میں جا کے چیلنج کرتے پھریں گے, تو یہ معاملہ تو پھر آگے تک چلا جائے گا. ابھی دیکھ لیں چیئرمین سینٹ والے معاملے پہ اس وقت مظفر شاہ صاحب نے جو رولنگ دے دی تھی, اس کے بعد وہ معاملہ عدالتوں میں نہیں پھر اس طرح جا سکا, وہ معاملہ پھر ختم ہو گیا. تو اسی طرح یہی وہ ٹینشن ہے اپوزیشن کو بھی کہ ہم ان کے لوگ جتنے مرضی توڑ لیں, لیکن اتحادی اگر اعلان نہیں کرتے تو یہ اپوزیشن کے لیے بہت بڑی پریشانی ہوگی. اور حکومت بھی یہی کہہ رہی ہے, جیسا کہ ہم اس سے پہلے بھی بات کر چکے ہیں, کہ اگر اتحادی اعلان کر جاتے ہیں, جو کہ
24-25 کو متوقع ہے یہ اعلان، اس کے بعد پھر حکومت جو ہے وہ فرنٹ فٹ پر کھیل سکے گی، کہ انہیں پتہ ہے کہ ہمارے توڑے ہوئے لوگ جو ہیں ان کو ووٹ ڈالنے کی اجازت نہیں ہوگی، تو اس کے بعد صورتحال پھر بدل جائے گی۔ لاسٹ 1 منٹ میں چاہوں گی کہ شہباز شریف صاحب پہ قومی حکومت بنانے والے پہ کامنٹ دے دیں۔ دیکھیں یہ قومی حکومت نا یہ ایک آئیڈیالزم ہے، کون سی قومی حکومت، کون بنائے گا، کیسے بنے گی، یہ بات کر دی جاتی ہے جی قومی حکومت بنا دی جائے، شاید قومی حکومت اس ملک کو مسائل سے نکال لے، یہ اس کے سوا کچھ بھی نہیں ہے کہ آپ ایک آئیڈیل سی بات کر دیں اور پھر آپ یہ کہہ دیں کہ عمران خان اس میں شامل۔ پہلی تو بات یہ خام خیالی ہے، یہ کوئی قومی حکومت بننے جا رہی ہے یا بن جائے گی، ایسا کوئی ماڈل جو ہے میرے نہیں خیال کو کوئی چل سکتا ہے۔ یہ لوگ کہاں اکٹھے بیٹھ سکتے ہیں؟ آپ دیکھ لیں کہ تو چلی نہیں تھی صحیح سے۔ آپ یہ دیکھیں کہ جب یہ 2007-8 میں انہوں نے حکومت بنائی تھی، اس وقت پی ایم ایل این اور پاکستان پیپلز پارٹی ایک کابینہ میں بیٹھے تھے، چند مہینے بھی نہیں چل سکے تھے، یہ ان کی سیاست ہی اس پہ بکتی ہے، اور یہ ابھی عمران خان کی حکومت گرانے کے لیے اکٹھے ہوئے ہیں۔ اگر یہ حکومت گرا بھی پائیں تو اس کے بعد انہوں نے پھر آپس میں لڑنا شروع کر دینا ہے، ان کا تو ووٹ بینک ہی ایسا ہے۔ تو اس میں یہ جو قومی حکومت کی بات کرتے ہیں اور پھر اس کے بعد آپ کہتے ہیں کہ عمران خان اس قومی حکومت میں نہ ہو، تو پھر وہ قومی حکومت اگر بنانی ہے تو اس پہ آپ کو عمران خان کے ساتھ کو شامل نہیں، کرنا اس میں پڑے گا۔ آپ تو پھر ملک کے اندر تو مقصد کیا ہے کہ مل کر اتفاق رائے سے کوئی آپ نے ملک کے مسائل کا حل کرنا ہے، لیکن یہ مجھے یہ خام خیالی لگتی ہے، یہ ایک آپ پریکٹیکل نہیں لگ رہا آپ کو، یہ بات کر دیتے ہیں کوئی قومی حکومت نہیں بننے جا رہی۔ ٹھیک ہے، اب یہ قومی حکومت کا جو بیان ہے شہباز شریف صاحب کا، یہ پاسبل ہوتا ہے کہ نہیں؟ کیونکہ جیسے عدیل نے بات کی، یہ پریکٹیکل بات نہیں، یہ محض ایک آئیڈیل بات ہے جس کا ہونا نہ ہونا ایک بہت ڈفرنٹ چیز ہے۔ یہیں سے آگے مزید بھی کنٹینیو کروں گی۔ ابھی یہ مجھے بتائیے گا کہ جو شہباز شریف صاحب بات کر رہے ہیں، اگر اسی کو ہم آگے مزید لے کر جائیں، جیسے تحریک انصاف بھی یہ بات کرتی ہے کہ سب کو مل کر رہنا چاہیے، تو کیا اس اسپیکٹ سے کچھ ہو سکتا ہے؟ دیکھیں یہ سیاسی جماعتیں مل بیٹھ کر نہیں چل سکتی، یہ سیاسی جماعتیں جو ہیں یہ ان کا مال ہی صرف اس طرح بکتا ہے، ایک دوسرے پر تنقید کر کے، کرٹیسائز کر کے، سکینڈلائز کر کے۔ یہ تو شکر ہے ابھی آ کر ان میں کوئی نرمی 1-2 دن میں دیکھنے کو ملی ہے۔ ابھی حکومت بچ جائے یا حکومت نہ بچے، آگے جا کے سیاسی طور پر لڑائی ہی ہے، آگے جا کے سیاسی طور پر آگے تحریک عدم اعتماد کی کامیابی یا ناکامی کے بعد مزید سچویشن کلیئر ہوگی کہ اس کے بعد کون کس طرح کا بیہیویئر رکھتا ہے، وہ ایک الگ میٹر ہوگا۔ ٹائم ختم ہو چکے ناظرین، انشاءاللہ آپ سے کل ملاقات ہوگی، اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔